अस्सलाम वालेकुम। दाल पे खैरियत बा खैरियत। ये मैं आपको दिखाती हूँ ज़बरदस्त किस्म की ना फ्लावर्स हैं और ट्रीज़ हैं और ज़बरदस्त किस्म की जो है ना मतलब डिज़ाइनिंग हुई हुई है ट्रीज़ की। इतनी डिज़ाइनिंग है कि ख़ास ही किसी माहिर ने की हुई है। माहिर के अलावा कोई नहीं कर सकता। हाँ, जो मेरे जैसा हो बंदा उसको आता ना हो और कि मैं कर लूँगा, फिर प्रॉपर ना हो तो ब्यूटी तो नहीं ना आएगी। फिर सन्नत जार पाइप शाइप खूबसूरत खाली चला गया। इतनी ज़रूरत है इनको। नहीं उन्होंने को नहीं रहना तुहाडे कोल रसां। हाँ जी पौधे हो मैं तुहाडे कोल रसां। उन्होंने को नहीं रहना मैं तेरे को रसां। ऐ मरूद मैं तेरे को रसां। ऐ अमरूद ऐ अंजीर मैं तेरे को रसां। तेरी सेहत वल है, तेरी सेहत वल है। ऐ अमरूद है अंजीर है आम है अनार मैं तेरे को रसां। मर्दों की हालत बहुत बुरी है। मर्द कमा के सिर्फ बीवी को देते हैं, बस बीवी के अलावा किसी को नहीं देते। उसके बाद अपने बाप को देते हैं और अपनी माँ को देते हैं। कई मर्द बेगैरत मर्द जो अपनी बीवियों को नहीं खिलाते ना तो फिर सिर्फ माँ बाप को ही देते रह जाते हैं। उजड़ जाते हैं, डीठ पन्ना नहीं छोड़ते। उजड़ना उनका मुकद्दर बन जाता है, डीठ पन्ना नहीं छोड़ते। कहते हैं मैंने माँ को देना है बाप को देना है। और उधर से माँ बाप हम एक आना भी नहीं लेते। वो लानत का जूता इनके मुंह पे मारते हैं। हम इस बंदे से एक आना भी नहीं लेते। और ये बंदा कहता है मैं उनको देता हूँ और वो कहते हैं हम इससे एक आना भी नहीं लेते। फिर उसका झूठ साबित हो जाता है और लानत का तोप गले में डाल के, लानत के जूते गले में डाल के, हाथ डाल के और लानती हो जाता है बंदा। जब लानती हो जाता है तो वो फिर सारे रिश्ते तोड़ देता है। जब बंदे के झूठ पकड़ो ना फिर उस पर लानत पड़ती है, लानत पड़ती है फिर वो बागी हो जाता है। फिर वो कहता है ना मैं माँ का हूँ, ना बाप का, ना बीवी का, ना बच्चे का। चार ही तो रिश्ते हैं, पांचवा तो रिश्ता ही फजूल है। माँ बाप बीवी और बच्चे, ये चार ही रिश्ते हैं। इसके बाद पांचवा जो रिश्ता है ना वो एक बेगैरती में शामिल हो जाता है कि बहनों को खिला रहा हूँ, शादीशुदा बच्चों वाली बहनों को खिला रहा हूँ, उनको अय्याशी करवा रहा हूँ। फिर वो बेगैरती में आ जाता है कि बेगैरत ने अपनी माँ नहीं संभाली, बाप नहीं संभाला, बीवी नहीं संभाली, बच्चे नहीं संभाले। तो ये बेगैरत शादीशुदा बहनों को खिला रहा है, जिनके खामद भी कमाते हैं, खामदों का भी खा लेती हैं, भाइयों का भी खा लेती हैं। लेकिन उन बहनों का कसूर नहीं है। जो खिला रहा है अपना आप घर उजाड़ के उसका कसूर है, वो कसूरवार है। उसके गले में जूतों का हार डलना चाहिए। जूतों का हार डालो इसके गले में, डालो डालो जूतों के हार, डालो डालो जूतों के हार इसके गले में। जिसने माँ बाप अगर अपना है उनके पास माल जायदाद है तो वो कहते हैं हम इससे लेते ही नहीं हैं। उसके बाद वो बंदा फिर चुपता है, वो कहता है ये नहीं लेते तो मैंने बहनों को खिलाना है ना। मेरी बहनों के जो खामंद हैं वो कमाते हैं, वो भी खिलाते हैं, मैंने भी इनको खिलाना है। बीवी बच्चों को नहीं खिलाना। बीवी को जो नहीं खिलाता उसने बच्चे को क्या खिलाना है। बीवी को जो कंपनी और हिफाजत नहीं देता उसने बच्चों को क्या देनी है। डालो डालो जूतों के हार इसके गले में, डालो डालो जूतों के हार। है ज़माने वालों, है
اے زمانے والوں، ڈالو ڈالو جوتوں کے ہار اس کے گلے میں، ڈالو ڈالو جوتوں کے ہار اس کے گلے میں، ڈالو ڈالو جوتوں کے ہار اس کے گلے میں۔ جو بندہ ماں باپ کے پاس جب مال و جائیداد ہے، وہ کہتے ہیں ہم اس بیٹے سے آنا بھی نہیں لیتے، پھر وہ کہتا ہے میں نے اپنی بہنوں کو کھلانا ہے نا، بہنوں کو کھلاتا ہے، پھر وہ بہنیں اپنے خامن کا بھی کھا جاتی ہیں، اس کو بھی ویران کر دیتی ہیں اور اس بھائی کو بھی ویران کر دیتی ہیں۔ تو یہ بھائی معاشرے میں لعنت کا توق گلے میں ڈال کے پھرتا رہے گا، اس کا کچھ نہیں بنے گا۔ کیوں کہ بہنیں خامن کے ساتھ ہیں، بھائی بیویوں کے ساتھ ہیں، اور یہ بیوی کو نہیں کھلانا اور بہنوں کو کھلانا ہے۔ کھلانا ہے تو ماں کو کھلاؤ، اس کو بھی کھانا کھلاؤ، لیکن بیویاں بھی لازمی رکھو۔ پبلک ہے میرے ویورز، بیویاں بھی ساتھ رکھو۔ یہ بیویاں آپ کا ساتھی ہیں۔ میاں اور بیوی سے اللہ نے دنیا کا آغاز کیا تھا، احترام بتایا تھا، بعد میں ماں باپ کا قرآن میں لکھ دیا، وَبِالْوَالِدَيْنِ احسانا، قرآن میں لکھ دیا کہ والدین کے ساتھ احسان کرو، کیونکہ وہ والدین بنے تھے اماں حوا اور حضرت آدم علیہ السلام، لیکن آغاز میاں سے اور بیوی سے بنا۔ پہلے حضرت آدم علیہ السلام کو پیدا کیا، پھر اماں حوا جی کو پیدا کیا، تو یہ بنے تھے میاں بیوی۔ تو میاں بیوی کا آغاز ہے، اور ماں باپ بھی فوت ہو جاتے ہیں، اپنا فرض ادا کرتے ہیں، تعلیم دیتے ہیں، پڑھاتے ہیں، لکھاتے ہیں، پیدا کرتے ہیں بچے کو، سب کچھ کرتے ہیں، اس کی شادی بھی کرتے ہیں، پھر ختم ہو جاتے ہیں۔ پیچھے رہ کیا جاتی ہے؟ وہی بہنیں اپنے گھروں کی بیٹھی ہوئی ہیں، ان کے گھر والے کماتے ہیں، وہ کھا رہی ہیں، پی رہی ہیں، آپ بھی ان کو کھلا رہے ہو، آپ کی بیوی اس وجہ سے اجڑ جاتی ہے، آپ کو چھوڑ کے چلی جاتی ہے، آپ کے پاس کیا بچے گا؟ ان سے بیوی بچ جاتی ہے۔ احسان کرو اس پہ، احسان کرو جس نے ساتھ دینا ہے، وہ اللہ کا بھی فرض ہے، بتایا گیا ہے، اور آپ کو پبلک نے بھی بتایا کہ یہ فرض ہے، اور آپ کا یہ ساتھی بھی ہے۔ اپنے آپ پہ احسان کرو، اپنے ساتھی کی حفاظت کرو، اور ساتھی کو کھانا کھلاؤ۔ یہ بہنوں کو کیوں کھلاتے ہو؟ بہنیں تو اپنے آپ نہیں دو گے تو اپنے خامن سے کھا لیں گی، آپ جو ہے وہ خامن بھی کھلاتا ہے، آپ بھی کھلاتے ہو، تو یہ دو مردوں کا کھانا کھا جاتی ہیں بہنیں۔ کچھ گھروں میں تو بہنوں کو کچھ بھی نہیں دیا جاتا، دکھی ہیں بڑی، لیکن کچھ گھروں میں نے دیکھا ہے کہ وہ خامن کا بھی باغ اجاڑ دیتی ہیں، کھا کھا کے اوور ویٹ، اتنے بٹک اٹھائے ہوئے ہیوی بلڈر کی طرح گھوم رہی ہوتی ہیں، ان سے اپنے پاؤں پہ کھڑا بھی نہیں ہوا جاتا۔ کیوں کہ وہ اپنے خامن کا بھی کھا کے ویران کر دیتی ہیں، مال دنیا ساری دولت کھا جاتی ہیں، اور بھائیوں کا بھی دولت، بھائیوں کو بھی فریب کاری میں ڈالا ہوا ہوتا ہے انہوں نے۔ یہ فریب کار عورتوں سے بچا کرو، اے میرے بھائیوں، فریب کار عورتوں سے بچا کرو۔ بعض گھروں میں تو میں نے دیکھا ہے کہ بہن جاتی ہے تو وہ چائے نہیں پیتے، بہن جاتی ہے تو وہ کھانے کا ٹائم کھانا ہی نہیں کھاتے، اور بہنیں تحفے دے دے کے اور دعائیں دے دے کے تھک جاتی ہیں۔ لیکن بعض گھروں میں بہنوں نے ایک فریب کاری کے اس جال میں اپنے بھائیوں کو پھنسایا ہوا ہے۔ یہ مختلف ہی ہیں سب گھرانے، کچھ کے بھائی تو بہت برے ہیں، اور کچھ کے بھائی اپنی بیویاں اجاڑ کے بیٹھ گئے ہیں۔ میں نے بہنوں کو کھلانا ہے نا، بیوی کیسے رکھوں؟ بہنوں کو کھلانا ہے، بہنوں کے نام پہ اجڑ گئے ہیں۔ او بھائیوں بہنوں کے نام پہ نہ اجڑو۔